أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا تقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اور جب کافروں سے کہا جاتا ہے کہ رحمان کے لیے سجدہ کرو تو وہ کہتے ہیں کہ رحمان کون ہے کہ ہم اس کو سجدہ کریں جس کے سجدہ کا تم ہمیں حکم دیتے ہو. اور اس بات سے وہ اور زیادہ بدکنے لگتے ہیں. مشرکین مکہ رحمان کا معنی نہیں جانتے تھے اور نہ جانتے تھے کہ یہ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان سے کہا کہ تم لوگ بتوں کے بجائے رحمان کو سجدہ کرو تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم کسی رحمان کو نہیں جانتے, صرف رحمان الیمامہ یعنی مسیلمہ کو جانتے ہیں جس نے اپنا لقب رحمان رکھ لیا تھا. کیا تم چاہتے ہو کہ تم ہمیں جس کی عبادت کا حکم دو اسی کی عبادت کریں؟ یعنی چاہتے ہو کہ بس ہم تمہاری ہر بات مانتے رہیں؟ تو ایسا نہیں ہوگا اور ہم رحمان کو سجدہ نہیں کریں گے. یعنی تکبر کی وجہ سے دین و ایمان سے ان کی نفرت اور بڑھ گئی. حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ کافروں کے برعکس مومنین اس اللہ کی عبادت کرتے ہیں جو رحمان اور رحیم ہے اور اسی کے لیے سجدہ کرتے ہیں. اور لکھتے ہیں علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ اس آیت کی تلاوت کرنے والے اور سننے والے کو سجدہ کرنا چاہیے. بے شمار خیر و برکت والا ہے وہ اللہ جس نے آسمان میں برج بنائے ہیں اور اس میں ایک چراغ آفتاب اور ایک روشن مہتاب بنایا ہے, اور اسی نے رات اور دن کو ایک کے بعد دیگرے آنے والا بنایا ہے. اس شخص کے لیے جو نصیحت حاصل کرنا چاہے یا اللہ کا شکر ادا کرنا چاہے,
اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بعض ایسے مظاہر قدرت کو بیان کیا ہے کہ اگر رحمان کے لیے سجدہ نہ کرنے والے مشرکین ان میں غور و فکر کریں تو وجوب سجدے کے قائل ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ کی بابرکت ذات نے آسمان میں 7 متحرک سیاروں کے 12 برج یعنی منازل بنائے ہیں۔ وہ سیارے اللہ کے حکم کے مطابق ایک منزل سے دوسری منزل کی طرف منتقل ہوتے رہتے ہیں، اور ان کی اس منتقلی سے حالات و واقعات میں مختلف تبدیلی آتی رہتی ہے۔ بعض لوگوں نے بروج سے بڑے بڑے ستارے مراد لیے ہیں۔ اس بابرکت ذات نے آسمان میں آفتاب اور مہتاب بنائے، اور اسی نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے پیچھے لگا دیا، ہر ایک دوسرے کے بعد ضرور آ جاتا ہے۔ جب سے اللہ نے دنیا بنائی اس نظام میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، جیسا کہ سورہ ابراہیم آیت نمبر 33 میں آیا ہے، وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ، اسی نے تمہارے لیے سورج اور چاند کو مسخر کر دیا کہ برابر ہی چل رہے ہیں۔ رات دن کے اس تعاقب سے اللہ کی عبادتوں کے اوقات کی تعین ہوتی ہے، اور اگر کوئی شخص دن کی کوئی عبادت بھول جاتا ہے تو اسے رات میں ادا کر لیتا ہے، اور رات کی عبادت دن میں ادا کر لیتا ہے۔ یہ سارے فائدے ان کو حاصل ہوتے ہیں جو اللہ کی عبادت کرنا چاہتا ہے اور اس کی نعمتوں کا شکر بجا لانا چاہتا ہے، اور رات میں نمازیں پڑھتا ہے اور اللہ کے سامنے گریہ و زاری کرتا ہے، اور دن کے وقت روزے رکھتا ہے اور اللہ کے راستے میں جہاد کرتا ہے۔ اور رحمان کے نیک بندے وہ لوگ ہیں جو زمین پر نرمی اور عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں، اور جب نادان لوگ ان کے منہ لگتے ہیں تو سلام کر کے گزر جاتے ہیں، اور جو اپنے رب کے سامنے سجدہ اور قیام کی حالت میں رات گزارتے ہیں، اور جو دعا مانگتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہم سے جہنم کے عذاب کو ٹال دے، بے شک اس کا عذاب ہمیشہ کے لیے جان کو لگ جانے والا ہے، یقیناً وہ بڑا ہی برا ٹھکانہ اور جائے قیام ہے۔ اور جو خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ اپنے آپ کو تنگی میں ڈالتے ہیں، اور اپنی گزر اوقات دونوں کے درمیان کرتے ہیں، اور جو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہیں پکارتے ہیں، اور جس جان کو اللہ نے حرام کیا ہے اسے ناحق قتل نہیں کرتے، اور نہ وہ زنا کرتے ہیں، اور جو کوئی ایسا کرے گا وہ اپنے گناہوں کا بدلہ پائے گا، قیامت کے دن اس کا عذاب دوہرا کر دیا جائے گا اور وہ اسی میں ہمیشہ کے لیے ذلیل و خوار بن کر رہے گا۔ مگر جو شخص توبہ کرے گا اور ایمان لے آئے گا اور نیک عمل کرے گا تو اللہ اس کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے گا، اور اللہ بڑا معاف کرنے والا بے حد مہربان ہے۔ اور جو شخص توبہ کر لیتا ہے اور عمل صالح کرتا ہے تو وہ اللہ کی طرف پورے طور پر لوٹاتا ہے۔ اور جو لوگ جھوٹی گواہی نہیں لیتے ہیں، اور جب کسی ناپسندیدہ چیز سے ان کو سابقہ پڑتا ہے تو شریفوں کی طرح گزر جاتے ہیں، اور جب انہیں ان کے رب کی آیتیں پڑھ کر نصیحت کی جاتی ہے تو بہروں اور اندھوں کی سی حرکتیں نہیں کرتے ہیں، اور جو دعا مانگتے ہیں کہ ہمارے رب ہماری بیویوں ہماری اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا۔ ان آیات کریمہ میں رحمان کے ان نیک بندوں کی 9 صفات بیان کی گئی ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اپنے فضل و کرم سے جنت عطا کرے گا۔ ان کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ متکبر نہیں ہوتے، یعنی تکبر غرور ان کے اندر نہیں ہوتا۔ جب چلتے ہیں تو سکون اور وقار کے ساتھ چلتے ہیں، اکڑ کر نہیں چلتے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ وہ ریاکاری میں بیماروں کی طرح چلتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح چلتے تھے کہ جیسے اوپر سے نیچے اتر رہے ہوں، اور جب نادان لوگ انہیں کوئی غیر مناسب بات کہہ دیتے ہیں تو برائی کا جواب برائی سے نہیں دیتے بلکہ ان کے شر سے بچنے کے لیے خاموشی اختیار کرتے ہیں، یا کوئی ایسا جواب دیتے ہیں جس سے شر جو ہے وہ ٹل جائے۔ دوسری صفت یہ بیان کی گئی کہ وہ راتوں میں اٹھ کر نمازیں پڑھتے ہیں اور اپنے رب کے حضور گریہ و زاری کرتے ہیں۔ سورہ زاریات آیت نمبر 17 اور 18 میں ہے،
کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار وهم یستغفرون، وہ لوگ راتوں کو بہت کم سوتے ہیں اور صبح کے وقت اللہ سے مغفرت مانگتے ہیں۔ تیسری صفت یہ ہے کہ وہ اپنی زندگی اللہ کی اطاعت اور بندگی میں گزارنے کے باوجود جہنم کے عذاب سے شدید خائف ہوتے ہیں، ڈرتے رہتے ہیں اور دعا کرتے رہتے ہیں کہ اے اللہ جہنم کے اس عذاب کو ہم سے ٹال دے جو کبھی ختم نہیں ہوگا اور جو بدترین ٹھکانہ ہوگا۔ چوتھی صفت یہ ہے کہ وہ مال خرچ کرنے میں اعتدال کا راستہ اختیار کرتے ہیں، نہ تو فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ ہی بخالت کی وجہ سے اپنی ذات کو اور اپنے اہل و عیال کو تنگی میں ڈالتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 29 میں اسی میانہ روی کا حکم دیا ہے، وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ، آپ اپنا ہاتھ اپنی گردن سے بندھا ہوا نہ رکھیے اور نہ اسے بالکل کھول دیجئے کہ پھر آپ ملامت کیا ہوا اور ماندہ بیٹھ جائے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی کے سمجھدار ہونے کی دلیل یہ ہے کہ وہ اپنے اخراجات اپنے خرچوں میں میانہ روی اختیار کرے، یعنی زیادہ بھی نہ خرچے اور زیادہ بخالت بھی نہ کرے۔ نیز فرمایا، جو میانہ روی اختیار کرے گا وہ محتاج نہیں ہوگا۔ پانچویں صفت یہ ہے کہ وہ اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا معبود نہیں جانتے اور اس کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرتے۔ چھٹی صفت یہ ہے کہ وہ کسی بے گناہ کو قتل نہیں کرتے، الا یہ کہ کوئی شخص اسلام سے پھر جائے یا شادی کرنے کے بعد زنا کرے یا کسی کو بے سبب قتل کر دے، اور وہ لوگ زنا نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو شخص ان تین گناہوں میں سے جن کا ذکر پانچویں اور چھٹے نمبر میں آیا ہے کوئی گناہ کرے گا وہ عذاب پائے گا، قیامت کے دن اس کا عذاب دگنا کر دیا جائے گا اور ذلت و رسوائی کے ساتھ ہمیشہ اسی عذاب میں رہے گا۔ صحیحین میں بخاری اور مسلم میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ تم کسی کو اللہ کا شریک بناؤ حالانکہ اس نے تمہیں پیدا کیا ہے، اور یہ کہ تم اپنی اولاد کو محتاجی کے ڈر سے قتل کر دو، اور یہ کہ تم اپنے پڑوسی کی بیوی کے ساتھ زنا کرو۔ تو یہ آیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تائید میں نازل ہوئی۔ آیت نمبر 70 میں اللہ تعالیٰ نے اس ہمیشگی کے عذاب سے ان لوگوں کو مستثنیٰ قرار دے دیا جو صدقے دل سے توبہ کرتے ہیں، اللہ رسول آخرت اور دین اسلام پر ایمان لائیں گے اور اسلام کے فرائض خمسہ کی پابندی کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں سے وعدہ کیا ہے کہ وہ ان کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے گا، اس لیے کہ وہ بڑا مغفرت کرنے والا اور نہایت مہربان ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کئی سال یضاعف له العذاب یوم القیامۃ ویخلد فیہ مہانا پڑھتے رہے، پھر آیت 70 نازل ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنا زیادہ خوش ہوئے کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا خوش پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں، یہ آیت دلیل ہے کہ قاتل کی توبہ قبول کی جاتی ہے، اور اس آیت اور سورہ نساء کی آیت نمبر 93، وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا کے درمیان تعارض نہیں ہے، اس لیے کہ سورہ نساء کی آیت اگرچہ مدنی ہے لیکن مطلق ہے، اس لیے اسے اس آدمی پر محمول کیا جائے گا جو توبہ نہیں کرے گا۔ اور سورہ فرقان کی آیت توبہ کے ساتھ قید ہے، مقید ہے۔ سورہ نساء میں مذکورہ بالا آیت کی تفسیر بیان کرتے ہوئے میں نے اس موضوع پر تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے۔ آیت نمبر 71 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کے نزدیک وہی توبہ قابل اعتبار ہوگی جس کے بعد آدمی گناہوں سے بالکل دور ہو جائے گا، ان پر نادم ہو، عمل صالح کے ذریعے، نیک اعمال کے ذریعے اپنے صدق توبہ کی دلیل فراہم کرے۔ ساتویں صفت یہ ہے کہ وہ ایسی مجلس میں شریک نہیں ہوتے جن میں جھوٹ بولا جاتا ہے اور باطل کی تائید کی جاتی ہے، اور نہ وہ جھوٹی گواہی دیتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے نزدیک الزور سے مراد مشرکین کے ایام عید ہیں،
یعنی وہ مشرکین کی عیدوں میں شریک نہیں ہوتے، اور ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے نزدیک اس سے مراد گانا ہے، یعنی موسیقی اور گانا نہیں سنتے ہیں، اور ایسے لوگ جب کسی بیجا اور لغو قول و عمل کی مجلس سے گزرتے ہیں تو اپنی عزت نفس کا خیال کرتے ہوئے دامن بچا کر نکل جاتے ہیں۔ آٹھویں صفت یہ ہے کہ جب کوئی شخص قرآن کریم کی آیتیں پڑھ کر انہیں نصیحت کرتا ہے تو بہرے اور اندھے نہیں ہو جاتے، تاکہ نہ نصیحت سنیں اور نہ ان آیتوں کے اثرات کو دیکھ پائیں، بلکہ بہت ہی غور سے سنتے ہیں اور ان کے اثرات ان پر ظاہر ہوتے ہیں۔ اور ان کی نویں صفت یہ ہے کہ وہ اپنے رب سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے رب ہماری بیویوں، ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، یعنی انہیں توفیق دے کہ وہ تیری بندگی کریں اور تیرے دین پر چلیں، تاکہ ان کی نیکی اور صالحیت سے ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں۔ حسن بصری سے اس آیت کے متعلق پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ بندہ مسلم اپنی بیوی، اپنے بھائی اور اپنے رشتہ داروں کو اللہ کا مطیع و فرما بردار دیکھے، اس سے بڑھ کر اس کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا سبب اور کیا ہو سکتا ہے۔ ابن جریج نے اس پر یہ اضافہ کیا ہے کہ وہ خویش اور اقارب گناہوں اور جرائم کا ارتکاب کر کے ہمارے لیے تنگ و آر کا سبب نہ بنے۔ وہ یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہمیں بھلائی کے کاموں میں لوگوں کا پیشرو اور سردار بنا، یعنی ہماری اور ہمارے اولاد کو بھلائی کے کاموں کی توفیق دے، اور ہمیں سردار بھی بنا تاکہ لوگ خیر و صلاح کے کاموں میں ہماری اتباع کریں۔ نیساپوری، قفال، سیوطی اور دیگر مفسرین نے اسی آیت سے استدلال کرتے ہوئے کہا ہے کہ دینی امور اور بھلائی کے کاموں کے لیے سرداری طلب کرنا واجب ہے۔ اللہ کے جن نیک بندوں کے اندر یہ صفات پائی جائیں گی، ان سے ان کے رب نے یہ وعدہ کیا ہے کہ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا، اس لیے کہ انہوں نے اپنے رب کی بندگی کی راہ میں تمام تکلیفیں گوارا کی اور حق پر قائم رہے، یہاں تک کہ جان آفری کے سپرد کر دی۔ اس جنت میں فرشتے انہیں مبارکبادی دیں گے اور ہمیشہ کے لیے امن و سلامتی اور سعادت و نیک بختی کا پیغام پہنچائیں گے۔ اللہ کے وہ نیک بندے اس جنت میں ہمیشہ کے لیے رہیں گے، اور وہ کیا ہی اچھی جائے رہائش ہوگی کہ جنہیں وہاں رہنا نصیب ہو جائے گا، وہ ہر آفات و بلائیات سے ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو ان جو صفات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائے ہیں تو وہ صفات ہمارے اندر پیدا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور جنت الفردوس میں ہم سب کو جگہ عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔